लक़द कैन फ़ी यूसुफ़, यूसुफ पैगंबर की ज़िंदगी में, व इख़्वतिही, और उनके भाइयों ने उनके साथ जो चाल चली, जो कुछ उनको ज्ञान ईमान के रास्ते में दुख तकलीफ़ दिया, उन बातों में आयातुल लिस्साइलीन, पूछने वालों के लिए, रिसर्च करने वालों के लिए, डीप में जाने वालों के लिए। यूसुफ पैगंबर के साथ क्या हुआ, कैसे कुएं में डाला गया, कैसे उठा के ले जाके बेच दिया गया, कैसे बादशाह बने, और फिर कैसे रेप का इल्ज़ाम लगा, कैसे 7 साल से ज़्यादा जेल में रहे, जेल में कैसे लोगों को ज्ञान ईमान की दावत दी, सच्चे मालिक की तरफ बुलाया, और हर जगह इज्जत की ज़िंदगी गुजारी। उनके भाइयों ने क्या किया, फिर कैसे बादशाह की कुर्सी पर बैठे हुए अपने भाइयों को कहा, अंतुम शर्रुम मकाना वल्लाहु अअलमु बिमा तसिफून, तुम बहुत बुरी जगह पर हो अपने भाई यूसुफ के साथ। मा फर्रतुम फ़ी यूसुफ व अखीही इज़ अंतुम जाहिलून, जब तुम ज्ञान ईमान का हक़ अदा नहीं कर रहे थे, ज्ञानी ईमानी बंदे तुम्हारे बाप नबी और तुम्हारे भाई यूसुफ पैगंबर बिन्यामीन को उनके ज्ञान ईमान की वजह से नफ़रत कर रहे थे, जलन हसद कपट कर रहे थे, और ज्ञान ईमान को कबूल करके उसके साथ लेकर इन भाइयों के साथ, अपने बाप के साथ उस पर चल के दुनिया तक पहुंचा नहीं रहे थे, बल्कि ज्ञान ईमान की वजह से अपने भाई से ही नफ़रत कर रहे थे। मा फर्रतुम, तुमने जो गलतियां की, तुमने जो ज़्यादतियाँ की, फ़ी यूसुफ, यूसुफ पैगंबर के बारे में, मैं हूँ, इन्नमा अना यूसुफ व हाज़ा अख़ी, और ये मेरा भाई है। ये पूरी स्टोरी आगे आ रही, सच्चा मालिक बयान कर रहा, इज़ क़ालू लियूसुफ व अख़ूहु आयातुल लिस्साइलीन फ़ी यूसुफ, यूसुफ पैगंबर के किस्से में, व इख़्वतिही, उनके भाइयों के मामले में, आयातुल लिस्साइलीन, पूछने वालों के लिए, रिसर्च करने वालों के लिए, क्यूरियोसिटी और जहन में सवालात आ रहे कि कैसा वाक़या, क्या हुआ था, कैसे कुएं में डाले गए, कैसे निकले, कैसे बेच दिए गए, कैसे महल में पहुँचे, कैसे वहाँ पर थे, कैसे रेप का इल्ज़ाम लगा, औरतों के साथ क्या हुआ, पूरी स्टोरी इसमें आगे बयान की जा रही है। आप ज़रूर सुनिए। और ज्ञान ईमान और सिर्फ स्टोरी नहीं है, वाक़या और किस्सा नहीं है, मज़े लेने के लिए सीरियल और सिलसिला नहीं है, बल्कि ज्ञान ईमान इसका सेंट्रल आइडिया है। और कैसे ज्ञान ईमान के रास्ते पे तुम डट जाओगे तो मालिक आपको ज़ाय नहीं करेगा, फ़ना नहीं करेगा, कुएं से ज़िंदा निकालेगा, महल में पहुँचाएगा, बादशाह बनाएगा, और पूरी दुनिया पर ज्ञान ईमान के रास्ते में तुम्हें सतवत, कब्ज़ा, क़ुव्वत, कुदरत, ताकत देगा, और तुम ज्ञान ईमान के रास्ते में आगे बढ़ते चले जाओगे। ये सेंट्रल आइडिया है सूरह यूसुफ का, यूसुफ नबी रसूल पैगंबर के किस्से और वाक़े उनके भाइयों का। व इख़्वतिही आयातुल लिस्साइलीन, पूछने वालों के लिए निशानियाँ हैं। इज़ क़ालू लियूसुफ, जब वो कहने लगे कि हमारे भाई यूसुफ, व अख़ूहु, और उसके भाई बिन्यामीन, अहब्बु इला अबीना, हमारे बाप तो इनसे ज़्यादा मोहब्बत करते हैं, ये ज़्यादा पसंदीदा है हमारे बाप के लिए, मिन्ना, हमसे ज़्यादा, व नहनु उसबा, हम इतने जथे अच्छे हैं, ताकतवर नौजवान ग्रुप हैं, हम इतने 11 भाई, ये पसंद नहीं, हम हमारे बाप को ज़्यादा यही ज़्यादा पसंद है। इन्ना अबाना लफ़ी ज़लालिम मुबीन, हमारे बाप तो हमें लगता है, इनका ऐसा कहना था कि खुली हुई गुमराही में है। क़ुतलू यूसुफ, अब ऐसा करो कि यूसुफ पैगंबर का मामला ही तमाम कर दो, कत्ल कर दो, ख़त्म कर दो, अवी तुरहूहु, या फेंक दो, छोड़ कर आ जाओ, अर्दन, किसी ऐसी जगह या ज़मीन में, यख़लु लकुम वजहु अबीकुम, वो वापस न आ सकें और तुम्हारे बाप के चेहरे के सामने उनका चेहरा कभी ज़िंदगी भर न आ सके, और वो उसकी मोहब्बत से आज़ाद होकर वो मोहब्बत जो उनसे करते हमसे करने लगे। व तकूनु मिन बादिही कौमन सालिहीन, उसके बाद कुछ दिनों रो धोकर भूल जाएंगे यूसुफ पैगंबर कर, और हम अपने बाप के चहेते हो जाएंगे, नेक हो जाएंगे, अपने गुनाहों की माफ़ी भी बख्शवा लेंगे कत्ल करके यूसुफ पैगंबर को कहीं छोड़कर। क़ाल क़ाइलुम मिनहुम, उनमें से एक भाई ने कहा, है तो हमारा भाई यूसुफ पैगंबर, ज्ञान ईमान के रास्ते में हम नफ़रत कर रहे, तो क्यों कत्ल करे, क्यों दिल के अंदर से कीना, कपट, बुग़्ज़, इनाद और दुश्मनी न निकाल दें और इन्हें कत्ल न करें। ला तक़्तुलू यूसुफ, क्यों अपने भाई को कत्ल करते हो। व अलक़ूहु फ़ी ग़याबतिल जुब्ब, किसी कुएं के अंदर, डोल के अंदर बिठाकर उन्हें छोड़ दो। व अलक़ूहु फ़ी ग़याबतिल जुब्ब, नीचे तक पहुँचा दो कुएं के हिस्से में, पानी में डूब कर न मरे, ज़िंदा रहें डोल में, कोई आए खींचे तो निकल जाए। यल्तक़ितहु
لے لے گا کوئی بعد السیارہ، سفر کرنے والے، وہاں سے گزرنے والے پانی کے لیے کھینچیں گے تو بچہ انہیں مل جائے گا۔ ان کنتم فاعلین، اگر میری اس رائے پر عمل کرو پھر لے جائے گا، کہیں بیچ دے گا، یہ سب معاملہ ہوگا۔ قالوا یا ابانا، تو وہ کہنے لگے اے ابا جان، ما لک لا تأمنا، تم ہمارے بھائی یوسف کے تعلق سے ہمارے اوپر بھروسہ کیوں نہیں کرتے؟ علی یوسف و انا لہ لناصحون، ہم تو اچھا چاہتے ہیں، بھائی ہیں، کیا ان کو کوئی نقصان پہنچنے ہم دیں گے؟ ارسلہ معنا، بھیج دو ہمارے ساتھ، غدن کل، یرتع و یلعب، جائے گا پکنک منائے گا، گھومے گا، کھیلے گا، کودے گا، اور جنگل کے جھاڑوں سے کچھ کھائے گا، پھول، اور سائے میں لیٹے گا، سوئے گا، دن بھر پکنک منا کے ہم واپس آ جائیں گے۔ یرتع و یلعب، ہم سب ساتھ میں ہوں گے۔ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، ہم سب مل کے تمہارے محبوب بچے یوسف پیغمبر کی حفاظت کریں گے۔ قال انی لیحزننی، باپ نے جواب دیا مجھے اندر سے ٹینشن آتا، مجھے حزن و ملال آتا، میرا دل مطمئن نہیں ہوتا کہ یہ بچہ تمہارے ساتھ جائے، ان تذہبوا بی، کہ تم اس کو لے جاؤ، واخاف، میں خوف کھاتا ہوں، مجھے ڈر ہے، ان یأکلہ الذئب، کہ اسے بھیڑیا نہ کھا لے، اسے کوئی شیر، چیتا جانور یا کوئی خونخوار جانور آ کے انہیں اٹھا کے لے کے نہ چلا جائے جنگل میں۔ وَأَنْتُمْ عَنْهُ غَافِلُونَ، تم اپنے کھیل کود میں لگے رہو، یہ بچہ کدھر رہے اور کوئی وحشی جانور آ کے لے کے چلا جائے، الذئب، بھیڑیا کھا لے، ہو سکتا اٹھا کر لے کے چلا جائے۔ قالوا لئن أكله الذئب، اگر اس بچے کو بھیڑیے نے کھایا، ونحن عصبہ، ہم اتنے 11 لوگ طاقت، نوجوان، پورے گاؤں میں ہماری طاقت فیمس ہے، ہم پہلوان ہیں، ہمارا ہر قسم کی ٹرک فیمس ہے پورے گاؤں کے اندر، کوئی ایسے 11 بھائی ایک ساتھ نہیں ہوں گے، اور جب جہاں پہنچ جاتے تو ان کی سب کچھ مانتا ہوتی ہے، ان کی شکتی اور طاقت ہوتی ہے، وہی سب کچھ کر لیتے، پورے گاؤں میں ہم فیمس ہے طاقت قوت میں، ٹرک میں، ہتھیار چلانے میں، اور جنگلوں میں پھل فروٹ لے کر چلنے میں، پکنک منانے میں، جنگلی جانوروں سے مقابلہ کرنے میں، شیر سے، چیتے سے، بھیڑیے سے مقابلہ کرنے میں، پورے گاؤں میں ہماری اسٹوریاں فیمس ہے۔ لئن أكله الذئب، ہمارے ہوتے ہوئے اگر اس یوسف پیغمبر کو بھیڑیے نے کھا لیا، ونحن عصبہ، ہم کیسے جتھے گروپ اور نوجوان ہیں، سب جانتے ہمارا بیک گراؤنڈ، وَإِنَّا إِذًا لَخَاسِرُونَ، تب تو ہم نقصان اٹھائیں گے، نہیں، ہمارا ریکارڈ یہ بتاتا کہ ہمارے رہتے ہوئے انہیں بھیڑیا نہیں کھا سکتا، کوئی جنگلی جانور نقصان نہیں دے سکتا۔ فَلَمَّا ذَهَبُوا بِهِ، باپ نہ چاہتے ہوئے راضی ہو گئے اور یوسف پیغمبر کو ان کے ساتھ بھیج دیا۔ جب گئے وہ یوسف پیغمبر کے ساتھ، وَأَجْمَعُوا، اور اب پکا ارادہ کر لیے، اس پر اجماع ہو گیا ان کا، أَن يَجْعَلُوهُ، کہ اب اسے ڈال دیں، فی غیابت الجب، کنویں کے اندر نیچے بالکل تہ تک پہنچا دے۔ وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِ، اسی وقت جب یہ کھیل کود کر رہے تھے، ڈول میں بڑے بھائی بیٹھا، کھینچے نیچے لے گئے، واپس کھینچے، پھر اتار لیے، دوسرا بیٹھا ڈول میں، پھر اندر لے گئے، پھر کھینچے، ایسے کرتے کرتے یوسف پیغمبر، بنیامین بھائی کی بھی ہمت کھلی، وہ بھی بیٹھے ان کو بھی نکالے، پھر دوسرے کو بٹھائے، کئی مرتبہ پھر مزہ آئی، پھر انہوں نے کہا میں بھی بیٹھنا چاہتا، خود سے بیٹھے پھر، اور پھر لاسٹ میں چھوڑ دیا، واپس کھینچے ہی نہیں۔ فَلَمَّا ذَهَبُوا بِهِ وَأَجْمَعُوا أَن يَجْعَلُوهُ فِي غَيَابَةِ الْجُبِّ، ان کے دل کی کدورت، بغض، عناد اتنا سخت ہو گیا، اس پر جمع ہو گئے، ان کا دل بھائی کو کنویں میں اکیلا چھوڑ کر آ جانے پر راضی ہو گیا۔ يَجْعَلُوهُ فِي غَيَابَةِ الْجُبِّ، اس اندھیرے میں، نیچے کھو میں، پانی کے قریب، ڈول میں اپنے بھائی کو چھوڑ کے اوپر سے باندھ دیا تاکہ پانی میں ڈوبے بھی نہ، اور زندہ رہے، کوئی آ کے لے کے چلا جائے۔ وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِ، اسی وقت یوسف پیغمبر کو کنویں کے اندر مالک نے وحی بھیجا، گیان ایمان کے راستے میں تم ڈٹ جاؤ، اڑ جاؤ، سچے مالک کے لیے، اس کے گیان پھیلانے کے لیے، سمجھانے کے لیے، اسی وقت مالک دل میں بات ڈالتا ہے، وحی کرتا ہے، القاء کرتا ہے، کیونکہ تم دنیا کے راستے میں نہیں، مایا کے لیے نہیں، تن من دھن دولت پراپرٹی بینک بیلنس کے لیے نہیں، گیان ایمان کے لیے چل رہے، تو مالک تمہارے دل میں صحیح سجھاؤ ڈالے گا، صحیح بھاؤ رکھ دے گا، صحیح نیت ارادہ رکھ دے گا، اور آگے کیا کرنا سکون ڈال دے گا، آگے کیا ہونے والا یہ دل میں ڈال دے گا۔ اسی وقت کنویں میں سب چھوڑ کے چلے گئے، بچے رو رہے ہوں گے، یوسف پیغمبر، اللہ نے دلاسا دیا، اس سے اچھا گیان ایمان کے راستے میں دلاسا، تسلی کس کی ہو سکتی ہے؟ مالک خود دیتا ہے تسلی۔ وَأَوْحَيْنَا، ہم نے وحی کیا یوسف پیغمبر کو، کنویں میں ڈول میں بیٹھے ہوئے ہیں،
کچھ لوگ بولتے ہیں ایسے اوپر سے پھینک دیا، پھینکیں گے تو مر جائیں گے، تو یہ جو طریقہ کہ ڈول میں بٹھایا، وَأَوْحَيْنَا ڈول میں بیٹھے ہوئے رو رہے تھے، مالک نے ان کے دل میں ڈالا وحی بھیجی، بچپن میں نبی بنا دیا، وحی نبیوں کو بھیجتا ہے اللہ۔ اس کنویں کے اندر اس یوسف پیغمبر کو وحی کے ذریعے اپنے فرشتے کو بھیج کر دل میں بات ڈالی، لَتُنَبِّئَنَّهُمْ، ایک تم زندہ رہو گے، تم مرو گے نہیں، یہاں سے نکلو گے اور مالک تمہارے ساتھ ہے، فَإِنَّكَ بِأَعْيُنِنَا، ہماری دونوں آنکھوں کے سامنے ہو، لَتُنَبِّئَنَّهُمْ، ان بھائیوں نے جو تمہیں کنویں میں ڈالا تم انہیں ضرور بتاؤ گے، بِأَمْرِهِمْ، ان کی ان چال، ان کے اس برے عمل، ان کے اس کنویں میں ڈالنے، تمہیں قتل کرنے کے ارادے کو تم ضرور انہیں باخبر کرو گے، ہذا اسے، وہم لا یشعرون، اور ان کو کوئی شعور بھی نہیں ہے، وجاءوا اباہم عشاء یبکون، آگے سنتے ہیں۔